نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ناظرین پروگرام اللہ کے خوبصورت نام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج ہم انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی کے نام الواحد الاحد پر بات کریں گے. الواحد ایک, اکیلا. اللہ سبحانہ وتعالی اپنی ذات, اپنی صفات, اپنے افعال میں بالکل واحد اور اکیلا ہے, کوئی اس کا شریک نہیں. کسی بھی قسم کا کوئی اور آبجیکٹ, کوئی اور چیز اس کے کسی بھی کام میں, کسی بھی صفت میں, کسی بھی طرح اس کے برابر نہیں, اس کی مثل نہیں, اس کے نظیر اور شبیہ نہیں. وہ اپنی ذات میں بالکل اکیلا ہے, اور اپنے الہ ہونے میں, اپنے رب ہونے میں, اور جتنی بھی اس کی صفات ہیں ان سب میں وہ ایسا یکتا اور منفرد ہے کہ کوئی اس کے قریب تر بھی نہیں. اس سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں بارہا اپنے ایک الہ ہونے کی بات کی ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس سلسلے میں ہمیں کیا تعلیم دیتے ہیں. تو قرآن و سنت کی روشنی میں اللہ تعالیٰ کے اس نام کو ہم سمجھتے ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں اکیلا ہے, اور اس بارے میں ہم سورۃ الاخلاص کا مطالعہ کریں گے کہ کس طرح وہ اللہ تعالیٰ کا تعارف کراتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے. فرمایا, قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. کہہ دیجئے, وہ اللہ ایک ہے, اللہ ہی بے نیاز ہے, نہ اس کی کوئی اولاد ہے, اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا ہے, اور نہ کوئی ایک بھی اس کا ہمسر ہے, یعنی اس کے برابر کا کوئی بھی نہیں ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, مجھے ابن آدم نے جھٹلایا حالانکہ اس کے لیے یہ بھی مناسب نہیں تھا, اور اس نے مجھے گالی دی حالانکہ اس کے لیے, یعنی انسان کے لیے, یہ مناسب نہ تھا. اس کا گالی دینا مجھے یہ ہے کہ کہتا ہے کہ اللہ نے اپنا بیٹا بنایا ہے, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی اس کو اپنے خلاف ایک بہت بڑا اوفنس اور ابیوز سمجھتے ہیں کہ کوئی اس کے لیے بیٹا قرار دے. وَأَنَا الْأَحَدُ الصَّمَدُ لَمْ أَلِدْ وَلَمْ أُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لِي كُفُوًا أَحَدٌ, اور میں ایک ہوں, بے نیاز ہوں, نہ میرے لیے کوئی اولاد ہے, اور نہ میں کسی کی اولاد ہوں, اور نہ ہی کوئی ایک بھی میرے برابر ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے ہر شریک کی نفی کر دی کہ کوئی بھی نہیں جو میرے ہمسر ہو, برابر ہو, یا اللہ سبحانہ وتعالی کو کسی کی بھی ضرورت ہو. اسی طرح اس کا کوئی نسب نہیں, یعنی اس کا کوئی باپ نہیں, اس کا کوئی دادا نہیں, یا کوئی اس سے پہلے تھا ہی نہیں. کیونکہ اگر ہم یہ فرض بھی کریں کہ کوئی اللہ سبحانہ وتعالی سے پہلے ہے, تو پھر اس پہلے سے بھی پہلے کسی اور کو ہونا چاہیے, اور وہ جو اس سے پہلے بھی کسی اور کو ہونا چاہیے, تو کہیں تو جا کے یہ سلسلہ رکے گا. تو وہ سلسلہ اللہ سبحانہ وتعالی پر رکتا ہے کہ وہی ازل سے ہے اور ابد تک رہے گا, نہ کوئی اس سے پہلے ہے اور نہ کوئی اس کے بعد ہوگا, اور اس کی اس صفت میں اس کے کوئی بھی برابر نہیں. ابی ابن کعب فرماتے ہیں کہ مشرکین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ اپنے رب کا نسب بیان کیجیے, کیونکہ عربوں میں یہ عادت ہوتی تھی کہ کسی کی پہچان اور تعارف کے لیے پوچھا جاتا تھا کہ وہ کس قبیلے اور کس خاندان سے تعلق رکھتا ہے. تو اسی روایت کے پیش نظر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ سبحانہ وتعالی کے نسب نامے کے بارے میں پوچھا. اس پر اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ سورت نازل فرمائی, قل هو اللہ احد, کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے, اللہ الصمد, اللہ بے نیاز ہے, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد, کہ نہ اس کا کوئی باپ ہے, نہ بیٹا ہے, اور کوئی اس کے برابر بھی نہیں. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی توحید کا ایک بہترین تعارف ہے.
اور پھر یہ کہ وہ ہمیشہ سے اکیلا ہے. ابن الاسیر کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء میں جو واحد ہے, یعنی آپ کا نام واحد, اس سے مراد وہ ہے جو ہمیشہ سے اکیلا ہے, یعنی زمانے کے کسی بھی عرصے میں کبھی بھی کوئی اس کا شریک نہیں رہا اور نہ کبھی آئندہ ایسا ہوگا, یعنی اس کے ساتھ کبھی بھی کوئی اور نہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا اللہ تعالیٰ ازل سے ہمیشہ سے موجود تھا, اس کے سوا کوئی چیز موجود نہ تھی اور اس کا عرش پانی پر تھا, یعنی جب زمین و آسمان نہیں تھے, انسان نہیں تھے, باقی مخلوقات نہیں تھی, ہم میں سے کوئی بھی نہیں تھا, تو اس وقت بھی اللہ تعالیٰ موجود تھا اور اس کا عرش پانی پر تھا, اور ہم سب کے ہونے نے, زمین و آسمان کے ہونے نے اس کی شان میں کسی قسم کا اضافہ نہیں کیا, کیونکہ وہ تو اس سے پہلے بھی بلند شان تھا. پھر مخلوق کی تخلیق کے وقت صرف وہی ایک اکیلا تھا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما اشہدتہم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسہم وما کنت متخذ المضلین عضدا, میں نے انہیں نہ آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے میں حاضر کیا, یعنی یہ اس وقت موجود نہیں تھے جب میں زمین و آسمان کو بنا رہا تھا کہ یہ میرے گواہ ہوں, اور نہ خود ان کے پیدا کرنے میں, اور نہ ہی میں گمراہ کرنے والوں کو اپنا بازو بنانے والا تھا کہ میں ایسے لوگوں کو اپنے برابر رکھتا یا انہیں تخلیق کے کام میں شریک کرتا یا کم از کم ان کو مشاہدہ ہی کرنے دیتا, ایسا بھی کچھ نہیں تھا. پھر یہ ہے کہ اس کی ذات میں کوئی شریک نہیں. اللہ سبحانہ وتعالی واضح طور پر قرآن مجید میں اس کی نفی فرماتے ہیں, ارشاد باری تعالی ہے ولا تقولوا ثلاثہ, مت کہو کہ تین ہیں, انتہو رک جاؤ, باز آ جاؤ, خیر لکم, یہ تمہارے حق میں بہتر ہے, تمہارا اسی میں فائدہ ہے, انما اللہ الہ واحد, بے شک اللہ تو ایک ہی الہ ہے, سبحانہ وہ پاک ہے, ان یکون له ولد کہ اس کا کوئی بیٹا ہو یا اولاد ہو, له ما فی السماوات و ما فی الارض, اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں, وکفا باللہ وکیلا, اور کافی ہے اللہ کارساز, نظام کائنات چلانے والا, وہ اکیلا ہی کافی ہے, اس کو کسی مددگار کی ضرورت نہیں. اسی طرح تین تو تین, دو کے بارے میں بھی فرمایا کہ لا تتخذوا الہین اثنین انما ہوا الہ واحد, کہ تم دو الہ مت بناؤ, جیسے بعض لوگوں کا خیال ہے کہ ایک خدا نیکی کا ہے اور ایک بدی کا, تو اس سے بھی منع کیا گیا کہ دو بھی نہیں ہے, بس وہ ایک ہی ہے, انما ہوا الہ واحد, بے شک وہ ایک اکیلا ہی الہ ہے. پھر یہ ہے کہ اس کی ذات کے بارے میں انسان کو ہر طرح کے وسوسوں سے بھی بچنا چاہیے. بعض اوقات شیطان انسان کے دل میں یہ خیال ڈالتا ہے کہ کیا پتا اللہ تعالیٰ نہ ہو, یا یہ کہ اس کا کوئی اور بھی اس جیسا ہو, یا اس کی ذات یا اس کی شان کے بارے میں کوئی ایسی بات جو اس کے لائق نہ ہو, اس کو زیب نہ دیتی ہو. تو اس سے بھی بچنے کی ضرورت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ ہمیشہ ایک دوسرے سے پوچھتے رہیں گے, یہاں تک کہ یہ کہہ دیا جائے گا کہ مخلوق کو تو اللہ نے پیدا کیا, اللہ کو کس نے پیدا کیا. تو جو آدمی اس طرح کا کوئی وسوسہ اپنے دل میں پائے تو وہ کہے کہ میں اللہ پر ایمان لایا, یعنی میں یہ بات نہیں سوچتا, اور میں جو ہے اکیلا جس نے سب کچھ بنایا بس میں اس پر ایمان رکھتا ہوں. ان وسوسوں کا علاج یہ بھی بتایا گیا کہ ایسا خیال آتے ہی سورۃ اخلاص پڑھ لی جائے. آپ نے فرمایا جب لوگ ایسا کہیں تو تم کہو اللہ احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد, پھر وہ اپنے بائیں جانب تین مرتبہ تھتکارے اور شیطان سے پناہ مانگے. یعنی جب اس طرح کے خیالات بار بار آنے لگے, انسان کا ذہن کنفیوز ہونے لگے, تو قل ھو اللہ کا ورد کرے اور اپنے دل کی طرف تھتکارے, یعنی شیطان جو اس پر حملہ آور ہو رہا ہے اس کو دور بھگا دے. قرآن مجید کے مضامین پر اگر غور کیا جائے تو اس میں تین طرح کی چیزیں پائی جاتی ہیں, ایک اللہ سبحانہ وتعالی کی توحید اور اس کی صفات, دوسرے احکامات جو اس نے اپنے بندوں کے لیے دیے ہیں, اور تیسرے ماضی کے واقعات جن سے ہم سب کو سبق سیکھنا چاہیے, یعنی مختلف پیغمبروں کے واقعات اور قصص وغیرہ.
تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ سورۃ اخلاص ایک تہائی قرآن مجید کے برابر ہے تو یہ اجر کے اعتبار سے بھی ہے، یعنی اگر اس کو پڑھا جائے تو اس کا ثواب بھی ملتا ہے ایک تہائی پڑھنے کے برابر، اور اس کے ساتھ ساتھ ون تھرڈ جو قرآن مجید کا تیسرا حصہ مضامین کا، اس کو بھی یہ کور کرتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار سب کو اکٹھا کر کے یہ بات بتائی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سب اکٹھے ہو جاؤ تاکہ میں تمہارے سامنے تہائی قرآن پڑھوں، پھر جنہوں نے اکٹھا ہونا تھا وہ اکٹھے ہو گئے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور آپ نے سورۃ قل ہو اللہ احد پڑھی، پھر آپ تشریف لے گئے، ہم آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ شاید آسمان سے کوئی خبر آئی ہے جس کی وجہ سے آپ اندر تشریف لے گئے ہیں، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تو فرمایا میں نے تمہیں کہا تھا کہ میں تمہارے سامنے تہائی قرآن پڑھتا ہوں، بے شک آگاہ رہو قل ہو اللہ احد تہائی قرآن کے برابر ہے، یعنی آپ نے اس وقت صرف قل ہو اللہ احد ہی پڑھی۔ اور اگر دیکھا جائے تو اس میں چند الفاظ ہیں لیکن مضمون کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے یہ سب سے بڑے مضمون کو کور کرتی ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے ایک شخص کو رات کو قل ہو اللہ احد بار بار پڑھتے ہوئے سنا، صبح ہوئی تو وہ صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اس سورت کی تلاوت کو کم سمجھتے ہوئے آپ کو ساری بات بتائی کہ ایک شخص بار بار بس یہی پڑھتا چلا جا رہا تھا، آپ نے فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، بے شک یہ سورت قرآن کے ایک تہائی حصے کے برابر ہے، یعنی تم اسے معمولی نہ سمجھو، اگر کوئی اس کی ریپیٹیشن کر رہا تھا تو اس کا اجر کم نہیں ہوگا۔ قتادہ سے سند کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کیا گیا ہے کہ آپ نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے قرآن کے تین حصے کیے ہیں، اور قرآن کے ان تین حصوں میں سے قل ہو اللہ احد کو ایک حصہ مقرر فرمایا ہے، اور پھر یہ کہ یہ سورت جنت کو واجب کرنے والی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو سورت اخلاص کی تلاوت کرتے ہوئے سنا تو فرمایا واجب ہو گئی۔ لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا چیز واجب ہو گئی، فرمایا اس کے لیے جنت واجب ہو گئی، یعنی اگر کوئی شخص اخلاص کے ساتھ اس کو پورا دل لگا کر اسے پڑھتا ہے تو وہ دراصل اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کی گواہی دیتا ہے، اور یہ بات اللہ تعالیٰ کو ہر بات سے زیادہ پسند ہے اور اللہ تعالیٰ اس پر خوش ہوتے ہیں، اور شرک اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ مبغوض ہے، تو جو شخص شرک کی نفی کرتا ہے وہ اللہ کا محبوب ہو جاتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ سورت مغفرت کا باعث بننے والی بھی ہے۔ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو سورت کافرون کی تلاوت کرتے ہوئے سنا تو آپ نے فرمایا تو شریک سے بری ہو گیا، یعنی تو نے شرک کو کی نفی کر دی۔ پھر دوسرے آدمی کو دیکھا تو وہ سورت اخلاص کی تلاوت کر رہا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی برکت سے اس کی بخشش ہو گئی، یعنی یہ سورت بخشش واجب کرنے والی ہے۔ پھر اسی طرح اس سورت سے محبت بھی کرنی چاہیے۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا میں سورت اخلاص سے محبت کرتا ہوں، تو آپ نے فرمایا تمہارا اس سورت سے محبت کرنا تمہیں جنت میں داخل کر دے گا۔ تو ہم سب کو بھی اس سورت سے محبت کرنی چاہیے اور بار بار اس کا ورد کرتے رہنا چاہیے۔ اس سورت سے محبت کرنے والے سے اللہ تعالی محبت کرتے ہیں۔ حضرت عائشہ روایت کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو لشکر کا امیر بنا کے بھیجا، تو جب وہ اپنے ساتھیوں کو نماز پڑھ رہا تھا تو قل ہو اللہ احد پہ ختم کرتا، یعنی ہر رکعت کے آخر میں قل ہو اللہ پڑھتا۔ جب لوگ واپس ہوئے تو یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کی گئی، یعنی ایک طرح سے شکایت کی گئی۔ آپ نے فرمایا اس شخص سے پوچھو کہ ایسا کیوں کرتا ہے، یعنی ہر رکعت میں وہ کیوں پڑھتا ہے۔ لوگوں نے اس سے پوچھا تو اس نے کہا اس لیے کہ یہ رحمان کی صفت ہے اور مجھے پسند ہے کہ میں اس کو پڑھوں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو خبر دے دو کہ بے شک اللہ تعالیٰ بھی اس سے محبت کرتا ہے، یعنی اگر وہ اللہ تعالیٰ کی توحید سے ایک ہونے سے محبت کرتا ہے، کیونکہ اس میں یہی فرمایا گیا نا قل ہو اللہ احد، کہہ دیجئے کہ اللہ احد ہے، ایک ہے، اکیلا ہے، تو بار بار اس بات کا اعلان اور بار بار اس بات کا تکرار جو ہے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ پھر یہ بھی ہے سورت کے بارے میں کہ
پچھلی کتابوں میں اس جیسی کوئی سورت نہیں اتری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عقبہ بن عامر، میں تمہیں ایسی صورتیں نہ سکھاؤں جو نہ تورات میں نازل ہوئی، نہ انجیل میں، اور نہ اس جیسی فرقان میں ہیں. تم پر ایک رات بھی ایسی نہ آئے کہ تم ان کو نہ پڑھو. اور پھر آپ نے فرمایا، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، اور قل اعوذ برب الناس. یعنی یہ بہت قیمتی سرمایہ ہے. ہر روز رات کو سونے سے پہلے انسان کو ان صورتوں کو پڑھنا چاہیے، اور صبح و شام بھی پڑھنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان صورتوں کو اپنے ہتھیلیوں پر پڑھ کر اور پورے جسم پر اپنے ہاتھ پھیر لیا کرتے تھے، جہاں تک آپ کا ہاتھ پہنچتا. تو سونے سے پہلے یہ عمل فائدہ مند ہے، انسان کو اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں دیتا ہے. پھر صبح و شام پڑھنے سے دو مرتبہ کفایت ہو جاتی ہے. عبداللہ بن خبیب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ بارش بھی ہو رہی تھی اور اندھیرا بھی تھا. ہم لوگ نماز کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کر رہے تھے. اسی اثنا میں آپ باہر تشریف لائے اور میرا ہاتھ پکڑ کر فرمایا کہ کہو. میں خاموش رہا. آپ نے دوبارہ فرمایا کہو. میں نے پوچھا کیا کہوں؟ آپ نے فرمایا قل هو اللہ احد، اور معوذتین صبح و شام تین تین بار پڑھ لیا کرو، یعنی سورۃ الاخلاص اور سورۃ اور معوذتین قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، اور روزانہ دو مرتبہ تمہاری کفایت ہوگی. یعنی یہ تمہیں کافی ہو جائیں گے ہر شر سے بچنے کے لیے، ہر مصیبت اور مشکل سے نجات کے لیے. پھر اسی طرح اگر کوئی شخص دس بار سورۃ الاخلاص پڑھتا ہے تو جنت میں اس کے لیے محل کی بشارت دی گئی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی قل هو اللہ احد دس مرتبہ پڑھے گا، اس کے لیے جنت میں ایک محل بن جاتا ہے. عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تب تو ہم بہت سارے محلات بنا لیں گے. آپ نے فرمایا، اللہ کے پاس اس سے بھی زیادہ ہے اور بہت اچھا ہے. یعنی دنیا میں تو تم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے جیسی بہترین نعمت اللہ تعالیٰ تمہاری آخرت میں تمہارے لیے تیار کرے گا اس سورت کی برکت سے. تو یہ سورت جس میں اللہ تعالیٰ کی یہ صفت بیان ہوئی ہے، ہماری زندگی کا ایک حصہ بن جانی چاہیے، ہمارے دن اور رات کا، اور بار بار شعور کے ساتھ اس کو پڑھنا چاہیے. قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے، اور اس سے انسان کے اخلاص میں اضافہ ہوتا ہے اور انسان کی توحید ثابت ہوتی ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنی الوہیت میں بھی ایک ہے، یعنی صرف وہ ایک الہ ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ ہماری نماز، ہماری دعا، ہماری قربانی، ہمارے روزے اور حج اور زکوٰۃ اور صدقات اور خیرات، یہ سب کچھ صرف اور صرف ایک اللہ کے لیے ہونا چاہیے. کیونکہ یہ سارے ایکٹس آف عبادت ہیں، ایکٹس آف ورشپ ہیں، اور یہ ساری ورشپ صرف اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشی کے لیے ہونی چاہیے. یہی اللہ تعالی کو معبود ماننا ہے اور ایک اکیلا معبود ماننا ہے. پھر اسی طرح ہمارا توکل، امید، خوف، خشیت، یہ سب بھی اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے خالص ہو جانی چاہیے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ. تمہارا الہ ایک ہی الہ ہے، اس کے سوا کوئی الہ نہیں، وہ نہایت مہربان، بڑا رحم کرنے والا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ نے خود اعلان کر کے بتا دیا، تو پھر ہمارے لیے اس میں کیا مشکل ہے کہ ہم اپنا سب کچھ اسی کو نہ سمجھیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت میں شرک بہت بڑا نقصان ہے. مشرکین مکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو اپنا رب مانتے تھے. جب ان سے پوچھا جاتا کہ زمین و آسمان کو کس نے بنایا، تمہیں کس نے بنایا، تو وہی کہتے تھے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بنایا، اور اس کے ربوبیت میں وہ شریک نہیں ٹھہراتے تھے. لیکن اصل مشکل تھی اس کی الوہیت میں شرک، یعنی اس کے الہ ہونے میں، کہ وہ اپنی عبادات کو اللہ کے لیے خالص نہیں کرتے تھے، اس میں انہوں نے دوسروں کو شریک کر لیا تھا. جیسے ہم کہتے ہیں حج کے موقع پر کہ لبیک اللہم لبیک
لبیک لا شریک لک لبیک، کہ لبیک، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، لا شریک لک لبیک، میں تیرے دربار میں حاضر ہوں. لیکن وہ اضافہ کر دیتے تھے الا شریکن تملک، مگر شریک جس کا تو مالک ہے. اب یہاں سے گڑبڑ ہو جاتی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تلبیہ سکھایا اس میں ہر شریک کی نفی کی گئی، لا شریک لک، تیرا کوئی شریک ہے ہی نہیں. اسی طرح جب انسان قربانی کرتا ہے تو اس وقت بھی ہمیں کیا سکھایا گیا، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہہ دیجئے کہ بے شک میری نماز اور میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں اس میں. وبذلک امرت، اسی کا مجھے حکم دیا گیا، وانا اول المسلمین، اور میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، فرما بردار ہوں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جتنے بھی عبادت کے مظاہر ہیں، جو بھی عبادت والے کام ہیں، وہ سارے کے سارے صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے ہونے چاہیے. لیکن مشرکین مکہ کیا کرتے، بتوں کے نام پہ قربانی دیتے، ان کو خوش کرنے کے لیے قربانیاں کرتے، چڑھاوے چڑھاتے. اور آج بھی افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ خود مسلمانوں کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو غیر اللہ کے نام کی نظر و نیاز دیتے ہیں. تو جو چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ قربان کی جائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرتا. پھر اسی طرح دعا بھی صرف اللہ سے مانگنی چاہیے، کیونکہ دعا بھی سراسر عبادت ہے. اور اگر ہم اللہ کو ایک الہ مانتے ہیں، لا الہ الا اللہ کہتے ہیں، تو پھر ہمیں ہر مشکل اور ہر تکلیف میں صرف اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. یعنی اللہ ہونے کے معنی میں یہ بات شامل ہے کہ حاجت روائی کرنے والا اور مشکلیں دور کرنے والا صرف وہ ہے. تو جب بھی انسان کی زندگی میں کوئی پریشانی ہو تو براہ راست ڈائریکٹ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگے، کسی اور کے دربار پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے اس کو. کیونکہ جب اللہ ہے اور اللہ تعالیٰ، نہ اس کو نیند آتی ہے، نہ اونگ آتی ہے، نہ وہ کسی وقت غافل ہوتا ہے، وہ ہر وقت سنتا ہے، جب بندے سوئے جاتے ہیں، جب بندے اپنے کاموں میں مشغول ہوتے ہیں تو وہ نہیں سوتا. اور سارے اختیارات اسی کے پاس ہیں، ساری قوت اور قدرت کا مالک وہ خود ہے. اس لیے اس کو چھوڑ کر کسی اور کے پاس جانا ویسے ہی حماقت ہے. تو اس لیے قربانی ہو یا نظر نیاز ہو یا دعا ہو، وہ صرف اور صرف اللہ کے لیے ہو، تب وہ قبول ہوتی ہے. اسی طرح ایک اور جگہ پہ فرمایا، انما اللہ الہ واحد سبحانہ ان یکون لہ ولد لہ ما فی السماوات وما فی الارض وکفا باللہ وکیلا. صرف اللہ اکیلا ہی الہ ہے، وہ اس بات سے پاک ہے کہ اس کی کوئی اولاد ہو. جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے، اور اللہ اکیلا ہی کائنات کا نظام چلانے کے لیے کافی ہے. یعنی سارے کام اس کے حکم پر ہیں، اسی کے حکم کے مطابق ہوتے ہیں. ایک اور جگہ پہ فرمایا، قل انما هو الہ واحد وإنني بریء مما تشركون، کہہ دیجئے کہ وہ صرف ایک ہی معبود ہے، عبادت کے لائق صرف بس وہی ہے، اور بے شک میں اس سے بری ہوں جو شریک تم ٹھہراتے ہو. ایک اور جگہ پہ فرمایا، قل انما یوحا الی انما الہکم الہ واحد فہل انتم مسلمون، کہہ دیجئے کہ میری طرف صرف یہی وحی کی جاتی ہے کہ تمہارا معبود صرف ایک ہی معبود ہے، تو کیا تم فرما برداری کرنے والے ہو، یعنی اس کے آگے جھکو گے؟ کسی اور کے آگے نہ سجدہ کرنے کی ضرورت ہے اور نہ کسی اور کو اللہ کی عبادت میں شریک کرنے کی. وما امروا الا لیعبدوا الہا واحدا لا الہ الا ہو سبحانہ عما یشرکون، حالانکہ انہیں اس کے سوا کوئی حکم نہیں دیا گیا کہ ایک ہی معبود کی عبادت کریں، کوئی معبود نہیں مگر وہی، وہ اس سے پاک ہے جو وہ شریک ٹھہراتے ہیں. پھر اسی طرح یہ بھی یاد رہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے الہ ہونے میں اکیلا ہونے کے علاوہ اپنے رب ہونے میں بھی اکیلا ہے، وہ اپنی ربوبیت میں بھی اکیلا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے قید خانے کے ساتھیوں کو بتایا تھا، یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار،
اے میرے قید کے ساتھیوں، ذرا سوچو کیا متفرق رب بہتر ہے، بہت سارے رب بہتر ہیں، یا ایک ہی اللہ جو سب پر غالب ہے؟ تو ظاہر ہے کہ ایک ہی اللہ، ایک ہی رب جو سب پر غالب ہے، ہر چیز اس کے حکم پر چل رہی ہے، آسمان اس نے تھام رکھا ہے، بارشیں وہ برساتا ہے، زمین اس کے حکم پر سبزہ اگاتی ہے، سمندر اس کے حکم کے مطابق اپنی حدود میں رکے ہوئے ہیں اور انسانوں کی خدمت میں کے لیے مسخر کیے گئے ہیں، سب کچھ صرف اور صرف اسی کے کنٹرول میں ہے، کوئی اور اس کے کسی حکم میں مداخلت بھی نہیں کر سکتا، تو اس لیے وہی اکیلا ایک رب بہتر ہے۔ پھر وہ اپنے تمام ناموں اور تمام صفات میں اکیلا ہے، اس کا کوئی ہم نام بھی نہیں۔ قرآن مجید میں آتا ہے هل تعلم له سمیا، کیا تم اس کا کوئی ہم نام جانتے ہو، کیا تمہیں معلوم ہے کہ کوئی اور بھی اس کے نام جیسا نام رکھتا ہے؟ نہیں۔ اب ہو سکتا ہے کہ یہاں آپ سوچ رہے ہوں کہ بعض نام اللہ تعالیٰ کے اور بندوں کے باہم ملتے جلتے ہیں، لیکن اس میں بھی حقیقت میں فرق ہے۔ مثلاً بندوں کا بعض اوقات ہم سمیع کہہ دیتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ السمیع ہے، خاص سننے والا۔ بندوں کی سماعت تو بہت ہی محدود ہے، بندے سنتے ہیں لیکن کتنی آواز سن سکتے ہیں، ایک مخصوص ڈیسیبل سے زیادہ یا کم وہ سن ہی نہیں سکتے، پھر وقت کے ساتھ ساتھ ان کی سماعت کمزور ہو جاتی ہے، پھر اسی طرح دور کی آوازیں نہیں سن سکتے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی ہر آواز کو سن سکتا ہے، اور بیک وقت وہ ساری دنیا کی آوازیں، ساری کائنات کی آوازیں سنتا ہے، اور ایک آواز کا سننا دوسری آواز میں خلل نہیں ڈالتا۔ ہمیں تو اگر دو یا تین لوگ اکٹھے بات کرنا شروع کر دیں تو پریشان ہو جاتے ہیں اور روک دیتے ہیں کہ ایک ایک, ایک کر کے بات کرو، سمجھ نہیں آتی۔ اللہ تعالیٰ کو ایسی کچھ مشکل ہے، وہ ساری زبانیں جانتا ہے، اس کو کوئی مشکل نہیں کہ کوئی انگریزی میں بولے یا فارسی میں بولے۔ پھر اسی طرح اس کے مثل کوئی نہیں، لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، کوئی اس کے مانند نہیں، اس کی صفات میں اس کی کوئی برابری نہیں کرتا۔ بندوں کے اندر اگر اس سے ملتی جلتی صفات بظاہر ہیں تو وہ لفظی طور پر ہیں اور محدود شکل میں ہیں، جبکہ اللہ سبحانہ وتعالی کی پرفیکٹ شکل میں۔ پھر اسی طرح یہ بھی یاد رہے کہ وہ اپنی بادشاہت میں بھی اکیلا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی وہ الواحد ہے جس نے ساری مخلوق کو بغیر کسی ہیلپر، معاون، مددگار، وزیر، مشیر کے پیدا کیا، اور اسی طرح ان کے چلانے میں بھی، اس کائنات کے چلانے میں بھی کسی اور کا حصہ نہیں۔ دنیا میں آپ دیکھیے کسی ایک بادشاہ یا کسی ایک بڑے یا کسی لیڈر کا نام لیجئے کہ جو سب کچھ خود کرتا۔ عموماً کیا ہوتا ہے کہ ایک اگر لیڈر ہے تو اس کے ساتھ ایک فوج ہوتی ہے لوگوں کی جو اس کی مددگار ہوتی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو کسی کی مدد نہیں چاہیے۔ یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اے لوگو تم سب اللہ کے محتاج ہو اور اللہ بے نیاز تعریف والا ہے، اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک جگہ اور فرمایا قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض وما لہم فیہما من شرک وما لہ منہم من ظہیر۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے کہیے جن کو تم اللہ کے سوا الہ سمجھ رہے ہو انہیں پکار کر دیکھو، وہ تو آسمانوں اور زمین کے موجودات میں ذرہ بھر بھی اختیار نہیں رکھتے، یعنی زمین اور آسمان میں جو بھی چیزیں ہیں ان میں سے ایک ذرے کے بھی مالک نہیں، اور نہ ہی ان موجودات میں ان کی کچھ شرکت ہے، اور نہ ہی ان میں سے کوئی اللہ کا مددگار ہے۔ ولم یکن لہ شریک فی الملک، اس کی حکومت میں کوئی بھی اس کا شریک نہیں۔ تو یاد رہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ صفت الواحد اور الاحد ہم سے کچھ تقاضا کرتی ہے، اور وہ یہ کہ توحید کو ہم اپنی زندگی میں سب سے زیادہ اہمیت دیں۔ تمام انبیاء کی بعثت کا مقصد لوگوں کو ایک اللہ کی عبادت کا حکم دینا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ پیغام دے کر بھیجا ہے کہ صلہ رحمی کرنا،
بتوں کو توڑنا اور یہ کہ اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا. پھر یہ بھی یاد رہے کہ انسان کے اعمال کی قبولیت کا دار و مدار بھی توحید پر ہے. انسان کی بڑی سے بڑی نیکی ضائع ہو جائے گی اگر اس نے وہ کام اللہ کے لیے نہ کیا اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کر لیا, کیونکہ عبادت صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حق ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. حالانکہ تمہاری طرف یہ وحی کی جا چکی ہے اور ان لوگوں کی طرف بھی جو تم سے پہلے تھے کہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارے عمل برباد ہو جائیں گے اور تم خسارہ اٹھانے والوں میں شامل ہو جاؤ گے. یعنی آپ دیکھیے کہ کتنی سخت بات ہے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اتنے واضح انداز میں بیان کر دی ہے کہ شرک کسی سے بھی معاف نہیں, خواہ کوئی پیغمبر ہی کیوں نہ ہو. ایک اور جگہ پر فرمایا ذالک ھدی اللہ یہدی بہ من یشاء من عبادی ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون. یہ ہے اللہ کی ہدایت, اپنے بندوں میں سے وہ جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے, اس ہدایت پہ چلاتا ہے, اور اگر وہ یعنی انبیاء بھی شرک کرتے تو ان کا سب کیا کرایا برباد ہو جاتا. یعنی اللہ تعالیٰ شرک کو کسی سے بھی قبول نہیں کرتا, کسی سے بھی اس پر راضی نہیں. ابن عمر کہتے ہیں کہ آس بن وائل نے زمانے جاہلیت میں 100 اونٹ قربان کرنے کی منت مانی تھی. اس کے ایک بیٹے ہشام بن ناس نے اپنے حصے کے 50 اونٹ قربان کر دیے. دوسرے بیٹے عمر رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا اگر تمہارے باپ نے توحید کا اقرار کر لیا ہوتا تو تم اس کی طرف سے جو کچھ بھی روزہ اور صدقہ وغیرہ کرتے تو اسے نفع ہوتا, لیکن چونکہ اس نے لا الہ الا اللہ نہیں کہا تو تم جتنے چاہو اونٹ اس کی طرف سے ذبح کر دو, اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یاد رکھیے کہ یہی کلمہ آخرت میں انسان کی نجات کا ذریعہ بنے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بندے نے بھی کلمہ لا الہ الا اللہ کو مان لیا پھر اسی پر وہ فوت ہوا تو وہ جنت میں جائے گا. ابو ذر کہتے ہیں میں نے عرض کیا چاہے اس نے زنا کیا ہو, چاہے اس نے چوری کی ہو. آپ نے فرمایا چاہے اس نے زنا کیا ہو, چاہے چوری کی ہو, یعنی یہ گناہ تو معاف ہو سکتے ہیں. پھر عرض کیا چاہے اس نے زنا کیا ہو, چاہے اس نے چوری کی ہو. فرمایا چاہے اس نے زنا کیا ہو, چاہے اس نے چوری کی ہو. میں نے حیرت سے پھر عرض کیا, یعنی تیسری بار ابو ذر نے پوچھا چاہے اس نے زنا کیا ہو, چاہے چوری کی ہو. آپ نے فرمایا چاہے اس نے زنا کیا ہو, چاہے اس نے چوری کی ہو. ابو ذر کی نا خاک آلود ہو, یعنی اس بات کو اچھی طرح سمجھ جاؤ. یعنی باقی جتنے بھی کبیرہ گناہ ہیں, یعنی کہ انسان ڈٹائی سے ان گناہوں کو کرتا رہے, لیکن انسان اگر کسی سے کوئی ایسی غلطی دور جاہلیت میں ہو چکی ہو, اسلام لانے سے پہلے یا اسلام کی ناسمجھی کے زمانے میں, تو اس میں اگر وہ شرمندہ ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیں گے, اور اگر اس نے صحیح طور پر معافی بھی نہیں مانگی اور باقی اس کے کچھ اور اچھے اعمال ہیں, صدقہ خیرات ہے, نوافل کی کثرت ہے, تو یہ نیکیاں اس کی برائیوں کو معاف کروا دیں گی. لیکن شرک صرف نیکیاں کرنے سے معاف نہیں ہو سکتا جب تک انسان اس سے پوری طرح توبہ نہ کر لے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن دوزخ کے سب سے کم عذاب پانے والے سے پوچھے گا اگر تمہیں روئے زمین کی ساری چیزیں میسر ہوں تو کیا تم ان کو فدیے میں دے دو گے, تو وہ کہے گا ہاں. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا میں نے تو تم سے اس سے بھی زیادہ آسان چیز کا مطالبہ کیا تھا جب تم آدم علیہ السلام کی پیٹ میں تھے کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا, لیکن تم نے توحید کا انکار کیا اور نہ مانا اور بالآخر شرک ہی کیا. پھر یہ ہے کہ انسان کو تہے دل سے توحید کا اقرار کرنا چاہیے. نہیں کبھی تنہائی میں انسان بیٹھ کے پوری طرح اپنے آپ کو, اپنے دل دماغ کو حاضر کر کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے اقرار کرے, اظہار کرے کہ اللہ میں تجھے صرف ایک مانتا ہوں اور کسی بھی تیری صفت میں, تیری ذات میں, تیری کسی بھی شان میں کسی اور کو شریک نہیں کرتا, تو ہی سب سے بڑا ہے.
تو جو شخص دل کے یقین کے ساتھ اللہ کو ایک مان لے, اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, زمین پر کوئی نفس ایسا نہیں کہ جو اس حال میں فوت ہو کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتا ہو اور میرے رسول ہونے کی گواہی دیتا ہو, اور یہ گواہی دل کے یقین سے ہو مگر یہ کہ اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. یہی کلمہ جنت کو واجب کرنے والا ہے, اور موت تک انسان کو اسی کلمے پر قائم رہنا چاہیے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا چاہیے. کیونکہ اگر اس نے کسی کے ساتھ کسی کو اللہ کا شریک ٹھہرایا تو اس کے سارے اعمال برباد ہو جائیں گے اور شرک کبھی بھی معاف نہیں ہوگا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک باللہ فقد ضل ضلالا بعیدا. بے شک اللہ کے ساتھ اگر کسی کو شریک بنایا جائے تو یہ گناہ وہ کبھی بھی معاف نہیں کرے گا. اس کے علاوہ جو دوسرے گناہ ہیں وہ جسے چاہے معاف کر دے, اور جس کسی نے کسی کو اللہ کا شریک بنایا وہ گمراہی میں بہت دور تک چلا گیا. یعنی ساری برائیاں اور خرابیاں یہیں سے شروع ہوتی ہیں. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے شرک کو سب سے ناپسندیدہ عمل قرار دیا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ انسان اپنے آپ کو ہر طرح کے شرک سے بچائے, کیونکہ انسان کی زندگی بھر کی کمائی صرف شرک کی وجہ سے ضائع ہو سکتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, میں سب شریکوں سے بہترین ہوں, جس نے کسی کو میرے عمل میں شریک کیا تو وہ عمل اس کے شریک کے لیے ہے. یعنی شرک اصغر میں ریاکاری اور دکھاوا بھی آ جاتا ہے. تو جو شخص عبادت کا کوئی ایکٹ اللہ کی بجائے کسی اور کے لیے کرتا ہے, دکھاوے کے لیے بھی کرے, تو وہ اس میں سب کچھ اس کا ضائع ہو جائے گا. اے لوگوں, اپنے اعمال کو اللہ کے لیے خالص کر لو, کیونکہ اللہ تعالی خالص عمل ہی کو قبول کرتا ہے. اور یہ مت کہو کہ یہ چیز اللہ اور رشتہ داری کے لیے ہے, کیونکہ جو چیز رشتہ دار کو دی جاتی ہے تو وہ اسی کے لیے ہے, اللہ کا اس میں کچھ نہیں. اور نہ یہ کہو کہ یہ چیز اللہ کے لیے اور تمہارے لیے ہے, بس وہ تمہارے لیے ہوگی اکیلے, اللہ کے لیے اس میں کچھ بھی نہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ایسے تمام اعمال سے بیزاری کا اظہار کرتا ہے کہ جس میں اس کے ساتھ کسی اور کو شریک کیا جائے. اور ایک عقل بھی اس بات کو نہیں مانتی کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور الہ ہو. اللہ تعالیٰ قرآن مجید فرماتے ہیں کہ اگر دو الہ ہوتے تو وہ ایک دوسرے پر چڑھائی کرتے اور وہ عرش والے تک پہنچنے کی کوشش کرتے, اور زمین و آسمان کا نظام بگڑ کر رہ جاتا. کیونکہ دو حکم آ رہے ہوتے, ایک حکم ہوتا کام کیا جائے اور دوسرا ہوتا نہ کیا جائے, اور وہاں ایک کانفلکٹ ہو جاتا. تو یہ ساری زمین اور آسمان اوپر سے نیچے تک جو ایک نظام ہے اور اس میں کبھی خلل نہیں آیا, سورج اپنے وقت پر نکلتا اور مسلسل ہمیشہ ایک ہی پیٹرن کو فالو کرتا ہے, تو یہ اس بات کی دلیل ہے, علامت ہے کہ اللہ ایک ہی ہے, حکم ایک ہی کا آ رہا ہے. پھر اسی طرح باقی بھی تمام چیزوں کے اندر جو پرفیکشن ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی تخلیق میں, جو ایک کنسسٹنسی ہے ان کے عمل میں, یہ سب اس بات کی گواہ ہیں کہ اللہ ایک ہے. اس نام کا بندے کی زندگی پر بھی اثر ہونا چاہیے, اور وہ یہ کہ انسان اللہ کو ایک مانے, جیسا کہ تمام انبیاء کی دعوت یہی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی بات کے لیے بھیجا گیا. ہر پیغمبر کو, نوح علیہ السلام کو, ہود علیہ السلام کو, صالح علیہ السلام کو, شعیب علیہ السلام کو, لوط علیہ السلام کو, سب کو یہی پیغام دے کر بھیجا گیا کہ لوگ ایک اللہ کو اپنا معبود مانیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی دعوت دعوت توحید ہی تھی. سب سے پہلا پیغام آپ نے لوگوں کو جو دیا وہ یہی تھا, اور آپ مختلف جگہوں پر جا کر لوگوں کو کہتے کہ یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگوں کہو لا الہ الا اللہ تو تم فلاح پا جاؤ گے, کامیاب ہو جاؤ گے. اسی طرح ہم سب کو کثرت سے اللہ تعالیٰ کی توحید بیان بھی کرنی چاہیے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا ہے کہ جو شخص دن میں 100 مرتبہ یہ دعا پڑھے گا, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, نہیں کوئی معبود سوائے اللہ تعالی کے, اس کا کوئی شریک نہیں, ملک اسی کا اور تمام تعریف اسی کے لیے, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے,
تو یہ کلمہ پڑھنے سے اس کو 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا، 100 نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھی جائیں گی، 100 برائیاں مٹا دی جائیں گی. اس روز دن بھر یہ دعا شیطان سے اس کی حفاظت کرتی رہے گی تاکہ شام ہو جائے، اور کوئی شخص اس سے بہتر عمل لے کر نہ آئے گا مگر وہی جو اس سے زیادہ یہ کلمہ پڑھ لے. اسی طرح انسان کو صرف لا الہ الا اللہ کا بھی ورد کرتے رہنا چاہیے، اور جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا. اور جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے انسان دعا کرے تو اس کی توحید کا ذکر کر کے ان ناموں کا خاص طور پر ذکر کر کے دعا کرے، کیونکہ اس سے دعا قبول ہوتی ہے. بریدہ اسلمی روایت کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو ان الفاظ سے دعا مانگتے ہوئے سنا، اللہم انی اسألک بانی اشہد انک انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اے اللہ، بے شک میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ بے شک میں گواہی دیتا ہوں کہ یقیناً تو ہی اللہ ہے، تیرے سوا کوئی اللہ نہیں، کوئی الہ نہیں، تو ایک ہے، بے نیاز ہے، ایسی ذات ہے جس نے کسی کو جنم نہیں دیا اور نہ ہی وہ جنم دیا گیا اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اس نے اللہ سے اسم اعظم کے وسیلے سے دعا کی ہے، اگر اس کے وسیلے سے دعا کی جائے تو دعا قبول کی جاتی ہے، اور اگر کچھ مانگا جائے تو عطا کیا جاتا ہے. اسی طرح عرفہ کے دن کی بھی سب سے بہترین دعا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، بیدہ الخیر، وہو علی کل شیء قدیر. عرفہ کے دن بھی جو دعا سب پیغمبروں نے مانگی اور سب سے بہترین دعا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا ہی اقرار ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، بیدہ الخیر، وہو علی کل شیء قدیر. اسی طرح ہر فرض نماز کے بعد کی جو مسنون دعا ہے اس میں بھی یہی آتا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، وہو علی کل شیء قدیر. اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد. پھر اسی طرح حج اور عمرے سے واپسی پر جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ بھی یہی، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، وہو علی کل شیء قدیر. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون، صدق اللہ وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. پھر اسی طرح رات کو آخری عمل انسان کا یہی ہونا چاہیے کہ یہ سورتیں، یعنی سورۃ الاخلاص اور معوذتین پڑھتے ہوئے اپنے آپ کو اپنے رب کے سپرد کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان کی حلاوت نصیب کرے، اپنی توحید کی سچی چاشنی نصیب کرے، اور ہمیں ہر طرح کے شرک سے محفوظ رکھے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.